لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ابن ابی حاتم رحمۃ اللہ علیہ جو ہیں ایک روایت لاتے ہیں کہ مدینہ شریف جنات سے کیسے محفوظ ہوا. اس ضمن میں حضرت سعد بن اسحاق بن کعب بن عجرہ سے روایت ہے کہ جب یہ آیت کریمہ اِنَّ رَبَّكُمُ اللَّهُ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ یہ سورہ اعراف کی آیت نمبر 54 ہے. جب یہ نازل ہوئی تو ایک بہت بڑی جماعت حاضر ہوئی جو نظر تو نہیں آتی تھی لیکن یہ معلوم ہو رہا تھا کہ یہ عربی ہیں. تو صحابہ کرام نے ان سے پوچھا کہ من انتم، تم کون لوگ ہو؟ انہوں نے کہا ہم جنات ہیں، مدینہ منورہ سے نکل چکے ہیں اور ہمیں یہاں سے اسی آیت نے نکالا ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. میرا بھائی، قرآن کریم اللہ کی کتاب ہے، اللہ کا کلام ہے، اور آخر الزمان نبی، وہ جو نبی الامی ہے، ہاشمی ہے، سید البشر ہے، امام الانبیاء والمرسلین ہے، اور رحمت للعالمین ہے، کریم ہے، رؤوف ہے، جواد ہے، طٰہٰ ہے، یاسین ہے، مزمل ہے، مدثر ہے، ان پر اترا ہے. اس کلام میں بڑی طاقت ہے لیکن نہ ہمارے زبانیں صحیح ہیں نہ ہمارے دل اچھے ہیں. اللہ سے دعا کرو کہ اللہ عز و جل ہمیں ہدایت دیں اور ہمیں سچائی کے ساتھ کھڑے رہنے کی توفیق عطا فرمائیں، سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائیں، ہمارے دلوں کو قلب سلیم بنا دیں. وما علینا الا البلاغ.